آمين أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم नाज़रीन हजरात अस्सलाम वालेकुम। पेश नजर है आपके एक और वीडियो उस शख्स की जिसको सभी लोग पागल समझ रहे थे। आखिर कौन है ये शख्स, इसका इल्म अभी तक हमें हासिल नहीं हुआ है, लेकिन हम आपके सामने पेश कर रहे हैं इस शख्स की एक और किरत जिसको सुनकर आप यकीनन ये कह उठेंगे कि ये कोई हाफिज़ कुरान है जो इतने अच्छे अंदाज में कुरान पढ़ रहा है। लीजिए नाज़रीन, पेश नजर है आपके ये वीडियो। ज़ालिकल किताबु ला रैबा फीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم عظيم التعذيب الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا বলছে সকালের সাথে বন্ধু আছে আমার বাবা والله متم نوره ولو كره الكافرون